अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो जनाब, आज का व्लॉग उन सब के लिए है जो अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हैं, लेकिन इतनी प्रॉब्लम्स हैं ज़िंदगी में, इतने ज़्यादा इश्यूज़ हैं कि हिम्मत ख़त्म हो गई है। कुछ समझ नहीं आ रहा कि कहाँ से शुरू करें, कैसे सब कुछ ठीक करें। ये प्रॉब्लम्स कोई भी हो सकते हैं, जैसे किसी के हेल्थ के इश्यूज़ हो सकते हैं, किसी के जॉब, स्टडीज़ या फिर करियर को लेके मसले मसाइल होंगे, कोई रिश्तों को लेके उलझा हुआ होगा, जैसे औलाद के लिए कोई परेशान होता है, या फिर किसी भी रिश्ते को लेके कुछ मसले चल रहे होते हैं, और कुछ लोग फाइनेंशियल क्राइसिस में होते हैं। तो मसला चाहे कोई भी हो, हल सबका एक है। तो आज मैं आपको अपनी भी एग्जांपल दूंगी, स्टोरी शेयर करूंगी आपके साथ, और आपको मोटिवेट करूंगी। इंशाल्लाह इस वीडियो के एंड तक आप फुल मोटिवेटेड होंगे और वो सब कर लेंगे जो आप करना चाहते हैं, लेकिन किसी वजह से कर नहीं सके अभी तक। आपको एक छोटी सी एग्जांपल देती हूँ मैं अपनी। जैसे घर की हालत तो आपने देख ली है, हर चीज़ कितनी बिखरी हुई है और कितना मैस है। तो ये ईद का थर्ड डे था, मेरे बहुत से काम पाइल अप हुए हुए थे, और रमज़ान के बाद बहुत सारी चीज़ें ऐसी थीं जो करने वाली थी लेकिन पेंडिंग थी। हुआ ये कि ईद के फर्स्ट डे पे मैंने एक पार्टी रखी थी जो आपके साथ शेयर भी की थी, घर वालों के लिए ही थी, लेकिन मैंने उसमें काफ़ी एहतमाम किया था। तो पार्टी तो बहुत ज़बरदस्त हो गई, लेकिन उसके बाद ज़ाहिर है जो काम थे वो भी मैंने ही करने थे, लेकिन इसलिए नहीं किए क्योंकि ईद का फर्स्ट डे था, ज़ाहिर है ईद सेलिब्रेट करनी थी, इंजॉय करना था। तो यही सोचा कि नेक्स्ट डे कर लूँगी। अब जब नेक्स्ट डे आया तो बच्चों ने स्कूल भी जाना था। ज़ाहिर है यहाँ पे छुट्टियाँ तो होती नहीं है ईद की, एक छुट्टी भी हमने खुद ही करवाई थी बच्चों को। तो बच्चे स्कूल गए, रूटीन चेंज हो गई, थोड़ी टफ हो गई, और थकी हुई भी थी मैं। ज़ाहिर है रमज़ान की भी एक थकावट होती है, तो ईद के बाद फिर सारी थकावटें निकलती हैं। खैर शाम हो गई, मैं इतना थक गई कि मैंने सोचा कल कर लूँगी। तो जो बस ज़रूरी काम होते थे वही कर लेती थी, बाकी जो चीज़ें थी वो पाइल अप होती जा रही थी। अब थर्ड डे आया तो एक अपॉइंटमेंट थी और कुछ ज़रूरी काम थे, तो वो सब निपटाए, और इसी तरह से शाम हो गई। घर के जो काम थे वो सब वहीं के वहीं थे। अब मैंने सोचा कि इतनी रात हो गई है, क्या करूं और क्या ना करूं। ऐसा करती हूँ, बर्तन ही बस लगा देती हूँ डिश वॉशर में, और बाकी जो होगा वो कल कर लूँगी। फिर मैंने सोचा कि 2 दिन से मैं ऐसे ही तो कर रही हूँ, आज का काम कल पे डालती हूँ। ना तो अगले दिन मेरे घर के काम ख़त्म होते हैं, ना मैं कुछ प्रोडक्टिव कर रही हूँ, इवन के व्लॉग तक नहीं बना रही। पता है क्या, इंसान जब लेजी होता है ना तो वो किसी काम का नहीं रहता। बॉडी तो लेजी होती ही है, ब्रेन भी आपका रिलैक्स मोड पे चला जाता है, कोई आइडिया, कोई क्रिएटिविटी कुछ नहीं हो पाता फिर। एनीवेज, अब मैं आपको बताती हूँ कि मैंने किस तरह से खुद को मोटिवेट किया और कैसे उस लेजीनेस को ख़त्म किया। तो सबसे पहले तो मैंने अपनी वो बुक ओपन की जिसमें मैंने अपने कुछ गोल सेट किए हुए हैं। अच्छा, जैसे ही आप अपने गोल सामने रखते हैं ना, तो खुद ब खुद आप में मोटिवेशन आती है उनको अचीव करने की। इसलिए गोल सेट करना ना बहुत ज़रूरी है हम सब के लिए। अच्छा, किसी ने मुझसे पूछा था कि गोल्स क्या होने चाहिए हमारे ज़िंदगी में, और मैं अपने गोल्स भी आपके साथ शेयर करूं। तो देखें, गोल्स जो है ना वो आई डोंट थिंक कि मैं आपके साथ शेयर कर सकती हूँ सारे। हाँ, कुछ चीज़ें हैं वो मैं इंशाल्लाह ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी, लेकिन एक हिंट आपको दे देती हूँ। देखें, हमारी ज़िंदगी में ना कोई काम हमें ऐसा ज़रूर करना चाहिए जो हमारे साथ साथ दूसरे लोगों को भी फ़ायदा दे, उनकी ज़िंदगी में भी कोई बेहतरी लाए। और अगर वो काम ऐसा हो जो हमारे बाद भी जारी रहे और हमें फ़ायदा देता रहे, तो इससे अच्छी और क्या ही बात होगी। ज़िंदगी जो है ना बामकसद होनी चाहिए, चाहे छोटा सा ही कोई मकसद क्यों ना हो, लेकिन होना ज़रूर चाहिए। देखिए, अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, इतनी सलाहियतें दी हैं, इतना कुछ है हमारे पास, लेकिन हम छोटे छोटे मसाइल में ही उलझे रहते हैं, और उन्हीं प्रॉब्लम्स को अपने ऊपर सवार कर लेते हैं, अपने आप को पहचानते नहीं, एक्सप्लोर ही नहीं कर पाते। इतनी नेमतें जो अल्लाह ताला ने हमें दी हैं, हम उनके बारे में नहीं सोचते। बस वो एक कमी जो हमारी ज़िंदगी में होती है ना, उसी को ही अपने ऊपर हावी कर लेते हैं, और इसी तरह से ही ज़िंदगी जो है ना गुजर जाती है। तो सबसे पहले तो आज उस कमी को, उस महरूमी को आपने साइड पे करना है, और इस बात का यकीन कर लें कि दुनिया में जितने भी लोग हैं ना, सबके ही अपने अपने प्रॉब्लम्स हैं। चाहे कोई बिलीनियर है या फिर कोई ऐसा इंसान जो बज़ाहिर आपको बहुत खुश नज़र आता हो, आपको परफेक्ट लगती है उसकी लाइफ, उसकी ज़िंदगी में भी यकीन करें बेशुमार प्रॉब्लम्स होंगी, लेकिन आपको नज़र नहीं आती। आप जैसे जैसे किसी के करीब जाएंगे ना और उस नज़र से देखेंगे, ये जो ऐनक हमने अपने ऊपर लगाई होती है ना, ये उतार के जब हम देखेंगे तो फिर हमें रियलिटी नज़र आएगी। दुनिया में जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं ना, कभी आप उनकी ज़िंदगी को गौर से देखें, उनके पास्ट को देखें, उनके स्ट्रगल को देखें, फिर आपको अंदाज़ा होगा कि आज वो जिस मकाम पे भी हैं वो ऐसे ही नहीं है। बहुत सारे सेक्रीफाइसेस, बहुत सारी मेहनत, कोशिशों और हिम्मत के बाद वो वहाँ पे पहुंचे हैं, और अभी भी वो स्ट्रगल कर रहे हैं। मैं एलन मस्क का एक इंटरव्यू देख रही थी, जो दुनिया का अमीर तरीन और ज़हीन इंसान है। तो इतनी हैरत हुई मुझे देख के कि उसके पास तो खाना खाने का ही टाइम नहीं है, वो मीटिंग के दौरान ही थोड़ा सा खाना खा लेता है। और बल्कि वो कह रहा था कि खाने की जगह ना कोई ऐसी पिल होनी चाहिए जो हम खाएं और हमें सारी एनर्जी मिल जाए और हमारा टाइम वेस्ट ना हो खाना खाने में। आप सोचें,
اس قدر وہ بزی ہوتا ہے پھر بھی ہر چیز کو وہ پراپر مینج کرتا ہے، اپنی پرسنل لائف کو بھی اور ہر چیز کو. مارس پہ جا کے رہنے کا وہ جو خواب ہے نا اس کا، وہی اس کو موٹیویشن دیتا ہے. تو اس سے ہمیں یہی پتہ چلتا ہے کہ گولز کا ہونا کتنا ضروری ہے ہماری زندگی میں. اور اگر آپ اپنے پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو بھی دیکھیں تو ان کی بھی زندگی کا ایک مشن تھا، گول تھا. اور اسلام بھی ہمیں یہی کہتا ہے کہ ہماری زندگی کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہونا چاہیے جو ہم نے خود پہچاننا ہے. ہم نے خود ہی دیکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس سچویشن میں پیدا کیا ہے اور ہم کیا کر سکتے ہیں سچویشن میں رہ کے. وقت اتنی تیزی سے گزر رہا ہے، دیکھیں دن ہوتا ہے، رات ہوتی ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا. ہم انہیں فضول کے کاموں میں الجھے رہتے ہیں اور ایسی زندگی بھی گزر جائے گی، ہمیں احساس ہی نہیں ہوگا. اگر ہم آج کچھ نہیں کر سکتے نا تو یقین کریں ہم کبھی کچھ نہیں کر سکیں گے. تو آج اس ویڈیو کے ختم ہونے کے بعد نا آپ نے خود سے یہ سوال ضرور پوچھنا ہے کہ آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے آخر دنیا میں بھیجا ہے آپ کو تو کسی وجہ سے تو بھیجا ہوگا نا، کوئی تو آپ کا رول ہوگا نا. مجھے پتہ ہے اس طرح کی ویڈیوز کچھ لوگوں کے لیے بورنگ ہوتی ہیں، لیکن جب بھی کوئی اس طرح کا خیال آتا ہے نا تو یہی سوچ کے میں ویڈیو بناتی ہوں کہ اتنے لوگ دیکھ رہے ہیں، ان میں سے اگر ایک انسان بھی کسی بات کی وجہ سے موٹیویٹ ہو جاتا ہے تو میری ویڈیو بنانے کا وہ مقصد ہی پورا ہو جائے گا. اینی ویز یہاں پہ میں رمضان کی جو ڈیکوریشنز ہیں وہ سب سنبھال کے رکھ رہی ہوں اور اس طرح سے رکھ رہی ہوں کہ نیکسٹ ایئر انشاءاللہ جب میں رمضان کے لیے ڈیکور کروں گی تو یہ سب چیزیں میں ری یوز کر سکوں گی اور آسانی سے کر سکوں گی، چیزیں الجھی نہیں ہوں گی آپس میں. یہ کیلنڈر تھا رمضان کے لیے اسپیشل، جو کہ شکر ہے کہ سلامت ہے، کوئی چیز اس کی ٹوٹی نہیں، کوئی پیس گما نہیں. تو اس کو بھی میں زپ لاک میں الگ سے رکھ لوں گی. اور اس کے بعد میں نے بچوں کے لیے ڈنر بھی بنانا تھا کیونکہ کاموں میں تھوڑی بزی ہو گئی اور ٹائم جب دیکھا تو آلموسٹ 9:30 ہو رہے تھے. بچوں کی روٹین بھی تھوڑی ڈسٹرب ہوئی بھی آج کل، بس میں نے اپنا اسکیجول بنا لیا ہے. تو پہلی چیز جو میں نے کی خود کو موٹیویٹ کرنے کے لیے وہ یہ تھی کہ میں نے اپنے وہ جو گول سیٹ کیے ہوئے تھے وہ بک اوپن کی اور اس کے بعد ہر چیز جو ہے وہ ریوائز ہو گئی. اب میں نے دوسرا کام یہ کیا کہ میں نے اپنا اسکیجول بنایا، کیونکہ میری یہ عادت ہے جب میں ایک روٹین فالو کرتی ہوں تو میں ہر چیز اچھے سے مینیج کر لیتی ہوں. جب روٹین نہیں ہوتی نا تو چیزیں پھر اوپر نیچے ہو جاتی ہیں اور میرا بہت ٹائم ویسٹ ہوتا ہے. دنیا میں جتنے بھی کامیاب لوگ ہیں نا وہ سبھی ایک اسکیجول کو فالو کرتے ہیں. ان کی ڈیلی روٹین اگر ہم دیکھیں تو ہم خود حیران ہو جائیں کہ کیسے یہ لوگ مینیج کرتے ہیں. میں ایکچولی ایک ویڈیو بنا رہی تھی اپنے نیو چینل کے لیے، تو اس میں یہ سب چیزیں نوٹس کری تھی کہ دنیا کے جو سکسیزفل لوگ ہیں ان کی کون سی ایسی ہیبٹس ہیں جو ان کو سکسیزفل ہونے میں ہیلپ کرتی ہیں. تو انشاءاللہ وہ ویڈیو بھی آپ سب کے لیے بہت ہیلپ فل ہوگی، میرے لیے بھی بہت ہیلپ فل تھی کیونکہ اس طرح کی جب میں ریسرچ کرتی ہوں تو اس سے بھی مجھے موٹیویشن ملتی ہے. کچھ نہ کچھ ہمیں بس کرتے رہنا چاہیے اور خود کو ایکٹیو رکھنا چاہیے، بزی رکھنا چاہیے، مینٹلی بھی اور فزیکلی بھی. اور اب تو اتنی آسانی ہے ہمارے لیے، پہلے ہوتا تھا کہ بک ریڈ کرتے تھے، ٹائم نکالنا پڑتا تھا، لیکن ابھی تو ایئر پوڈ لگاؤ اور کوئی بھی پوڈ کاسٹ سن لو، کچھ بھی اچھا لیکچر آپ سن لو، کوئی بھی انفارمیشن آپ دنیا کی لے سکتے ہیں. یوٹیوب پہ اتنا کچھ ہے اور سیکھنے والے سیکھتے بھی ہیں. جنہوں نے کچھ کرنا ہوتا نا وہ بس کر جاتے ہیں، اور جنہوں نے کچھ نہیں کرنا ہوتا وہ بہانے بناتے ہیں، وہ نقص نکالتے ہیں، وہ یہی کہتے رہتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ چیز نہیں ہے ورنہ ہم یہ کر جاتے ہیں، ہمارے ساتھ یہ ظلم ہو گیا ورنہ ہم نے یہ کرنا تھا، ہمارے پاس یہ فیسیلیٹی نہیں ہے اس لیے ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. تو یہی وہ لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں کو بھی کچھ کرتے نہیں دیکھ سکتے اور ان کو بھی ڈی موٹیویٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. خیر یہاں پہ میں پائن ایپل کٹ کر رہی تھی جو کہ اتنے دنوں سے رکھا ہوا تھا، اگر آج نہ کٹ کرتی تو شاید خراب ہی ہو جاتا، لیکن اتنا میٹھا مزے کا تھا، سب نے شوق سے کھایا اور باقی میں نے فریج میں رکھ دیا تھا. اچھا میرے بچے کوئی اچھا فروٹ ہونا تو شوق سے کھاتے ہیں ماشاءاللہ سے، کیونکہ میں کھاتی تھی فروٹ، مجھے انہوں نے کھاتے دیکھا تو اس لیے انہیں بھی اچھا لگتا ہے فروٹ کھانا. اور میں کیوں فروٹ کھاتی ہوں کیونکہ میرے بچپن میں میرے پیرنٹس نے محنت کی ہوگی مجھے فروٹس کھلانے میں. مجھے یاد ہے میرے فادر جو تھے وہ بہت اچھے اچھے فروٹس چن چن کے لاتے تھے اور امی ابو جو ہے نا وہ اس بات پہ پوری توجہ دیتے تھے کہ ہم لوگ فروٹس ویجیٹیبلز یہ سب چیزیں کھائیں. بچپن میں جو ہیبٹس ڈیولپ ہو جاتی ہیں نا وہی پھر آگے چلتی ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ انسان خود کو بدل نہیں سکتا. انسان اگر چاہے نا وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. اللہ نے ہر انسان کو یہ صلاحیت دی ہے، ہمارے پاس اتنا کچھ ہے، اللہ تعالیٰ نے اتنا سسٹم ہماری پوری باڈی میں انسٹال کیا ہوا ہے جو اتنا قیمتی ہے. ایک چیز بھی جب ہماری باڈی میں کوئی اوپر نیچے ہو جاتی ہے، خراب ہو جاتی ہے، آپ دیکھیں کتنا کچھ کرنا پڑتا ہے، کتنا پیسہ لگتا ہے، کتنا ٹریٹمنٹ ہوتا ہے، پھر جا کے وہ چیز ٹھیک ہوتی ہے. اور پھر بھی وہ ویسے نہیں ہوتی جیسے نیچرلی اللہ تعالیٰ نے بنائی ہوتی ہے. اس لیے قدر کریں ان سب نعمتوں کی، ان صلاحیتوں کی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہیں، اور فیصلہ کریں کہ آپ نے کرنا کیا ہے.
اور جس لمحے آپ فیصلہ کریں نا کچھ کرنے کا، اسی لمحے آپ نے اس کے لیے کام کرنا بھی شروع کرنا ہے. اگر آپ کل پہ ڈالیں گے یا یہ سوچیں گے نا اس ڈیٹ پہ یا اس ٹائم پہ جا کے میں یہ کروں گا، پھر آپ وہ نہیں کر سکتے. کچھ بھی کریں، چھوٹا سا سٹیپ اٹھائیں، پر اسی دن آپ اسی لمحے سٹارٹ کر دیں. بس کوئی بھی کام ہونا اس کو شروع کرنا مشکل ہوتا ہے، وہ جو فرسٹ سٹیپ ہوتا ہے وہی سب سے زیادہ مشکل ہوتا ہے، کیونکہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی آپ کہاں سے شروع کریں، کیسے شروع کریں. لیکن جب آپ فرسٹ سٹیپ لے لیتے ہیں نا، پھر چیزیں خود ہی آسان ہو جاتی ہیں آپ کے لیے. اور اسپیشلی وہ کام جو آپ دوسروں کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، اللہ خود ہی آسانیاں کرتا ہے آپ کے لیے. یہاں پہ جتنی بھی کھجوریں تھیں باکس میں، وہ سب میں نے ایک کنٹینر میں ڈال کے فریج میں رکھ دی تھیں، کیونکہ رمضان کے بعد یہ چیزیں کم ہی یوز ہوتی ہیں، تو فریج میں یہ کہ لمبے عرصے تک ٹھیک رہ جاتی ہیں. اور جو برتن وغیرہ میں نے پارٹی میں یوز کیے تھے عید کے، وہ سب بھی میں نے کیبنٹس میں جگہ پہ رکھ دیے تھے سب. تھوڑی سی ایفرٹ کرنے کے بعد آپ دیکھیں کتنا ڈفرینس آ گیا تھا. اتنے سارے کام جو میرے پینڈنگ تھے وہ سب ہو گئے تھے. اب یہ کہ نیکسٹ ڈے سے جو بھی میرا اسکیجول تھا وہ میں ایزیلی فالو کر سکتی تھی. اور کچھ چیزیں ابھی ہیں جو میں نے کرنی ہے. فریج بہت گندا ہو رہا تھا، وہ میں نے کلین کرنا ہے، اور بہت سارے چھوٹے چھوٹے کام ہیں جو کہ پینڈنگ ہیں، لیکن آہستہ آہستہ وہ سب بھی ہو جائیں گے. آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتی رہوں گی میں آنے والے ولاگس میں. تو آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا جلدی سے کامنٹ کر کے بتائیں، اور ویڈیو کو لائک کرنا بالکل نہیں بھولنا آپ نے. ملتے ہیں پھر بہت جلد نیکسٹ ولاگ میں. اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.